خواتین کو اکثر کہتا ہوں یہ ڈرامے دیکھتے ہیں، ماشاءاللہ پہلے تو ڈراموں کی قسطیں ہوتی تھیں 20 اور 30، اب تو سیزن بننے لگے، سیزن 1 اینڈ سیزن 2 اینڈ سیزن 3، 7 سیزن، ہر سیزن میں 30 30 40 40 قسطیں. اب ہوتا کیا ہے، ڈرامہ آپ کی فکر کو تباہ کرتا ہے، آپ کے وہم کو. یعنی بھائی ایک آپ کو میں ایک یو ایس پی دوں، فلیش میموری دوں جس کو 1 TB ڈیٹا ہو، ٹھیک ہے نا، اب آپ اس کو فضول چیزوں سے بھر دو، اب وہ تو خالی ہے نا، جو بھرو اس میں. الویر فرماتے اس میں کچرا مت ڈالو، اس کو افکار علی سے بھرو، اس کو فکر کربلا سے بھرو. اپنے بچوں کو یہ سکھاؤ کہ تم اپنی فلیش میموری میں غلط چیز ڈالو گے، اب سانگ ڈال دو، گندی چیز ڈال دو، گندی فلمیں ڈال دو، کیا ہوگا، میموری کو خراب کر رہے ہیں، اس میں وائرسز ڈال دو، اس کی پوری میموری خراب ہو جائے گی. نہیں، گندے وائرس ڈال دو مثال کے طور پہ، اس کے اندر میموری پوری کرپٹ ہو جائے گی، اس میں جو بھی چیز آئے گی وائرس اس کو لگ جائے گا. اب یہ خواتین دن میں کیونکہ کوئی کام ہے نہیں، شوہر نے میڈ رکھتی، کھانا وہ بنا دیتی، صبح سے شام تک وہ چلا جاتے ہیں، بچے اسکول میں جاتے، اب یہ کرے تو کیا کرے، اب کہتی ہاں وطن کی یاد آتی ہے، اب یہاں پہ کالوں کے تو ڈرامے وہ دیکھیں گے نہیں، آپ انڈیا کا کوئی سیریز ڈرامہ چلا دو، پاکستان کا کوئی ڈرامہ چلا دو، اس میں تھوڑی اردو سننے کو مل جاتی ہے. تو اب پوری سیریز میں اچھا دیکھ کیا رہی ہے، جھوٹ جھوٹ جھوٹ، جو رو رہی ہے ڈرامے میں وہ بھی جھوٹی، جو اس کا شوہر بنا ہوا ہے وہ بھی جھوٹا، جو اس کا بیٹا بنا ہوا ہے وہ بھی جھوٹا. یعنی بیٹے کی شکل ماں سے نہیں ملتی، باپ کی شکل بیٹے سے نہیں ملتی، جھوٹا ڈرامہ اور جھوٹی کا مر رہا ہے، اور اتنے ایموشنز اس کے اوپر آوے ہوتے ہیں اور ڈرامے کو دیکھ کے رو رہی ہوتی. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، وہ جو ڈرامہ بنا رہا ہے وہ پیسے کما رہا ہے، وہ جو ایکٹنگ کر رہا ہے وہ پیسے، اس کو کیا مل رہا ہے، فضول میں اپنا فیول ضائع کر رہی ہے، رو رو کے رو رو کے. امام حسین کی مجلس پہ رونا پھر بھی کچھ ملے گا نا آخرت میں، لیکن امیتابھ بچن پہ رو گے کیا ملے گا، ڈرامے پہ روگے ملے گا، کچھ نہیں ملے گا. عقل نہیں ہے کہ میں اپنی ایموشنز کو، تمام تر چیزوں کو ضائع کر رہی ہوں. اس لیے امام علی فرماتے ہیں جس مومن کا آج اس کے کل سے بیٹر نہیں ہے، بہتر نہیں ہے. سخت جملے فرمائے، ملعون ملعون ملعون، اس پر لانت ہے لانت ہے، علی لانت بھیج رہے، کوئی اور نہیں بھیج رہا، کیونکہ اس نے اپنے لمحوں کو ضائع کیا. انگریز تو کہتا ٹائم از گولڈ، ہمارے یہاں ٹائم کی اور زیادہ ویلیو، ہم اس ٹائم کو بزنس پہ خرچ کرتے ہیں، دوسری چیزوں پہ، وہاں پہ تمہیں کچھ ارننگ آ رہی ہے، لیکن فضول جو اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں اس میں کیا ملتا ہے. اس بچے کو بچپن سے سمجھاؤ، وہ گیم کھیلو، لیکن اس کے لیے جس میں باڈی کی کچھ فائدہ ہو، مسلس کچھ بنے نا. لیکن یہ بچہ فٹ بال کے پیچھے پاگل رہے، یہ بچہ کرکٹ کے پیچھے پاگل، اس میں آپ کو ملتا کیا ہے، کچھ نہیں ملتا، یہ صرف وہم ہے. اتنا آپ کے وہم کو نظام کفر کنٹرول کرتا ہے. یہ چیزیں تھیں جو اہل بیت کربلا میں سکھانا چاہتے، دیکھو سامنے ہے کیا لشکر یزید.